پروگرام کې هر کله غذرمنو خبرو کو د خیبر پختونخوا کې د 1300 ورځو نه جاری بارانونو له وجې د مختلف علاقو کې واقعات مخته راغلي. په دغه واقعاتو کې 19 تنان چې دي هغه په حق رسیدلي، 15 تنان په دغه کې جوبل شوي. د پی ډی ایم رپورټر مخه 40 کورونه چې دي هغه په مکمله توګه تباه شوي دي او 30 کورونه چې دي هغه ته جزوي زیان رسیدلی دي. دغه شان کې چترال په حواله باندې خبرو کو، چترال کې د سیلاب له وجې 14 کورونه چې دي او دغه شان مختلف رابطه پلونه چې دي هغه تباه شوي دي. مستوج او ګلګت روډ چې دغه هم د هر قسمه ټرافیک لپاره بندې. دا وخت مونږ رابطه کړی دا مقامی صحافي اشتیاق چترالی زموږ سره ټلیفون د لارې موجود دی. جی اشتیاق، تاسو ته پروګرام کې هر کله وایو. سب سے پہلے بہت شکریہ صاحب، بڑی مہربانی، معذرت چاہتا ہوں، یہاں پر نیٹ ورک کا ایشو ہے اس وجہ سے کال ملنا یا ملانا بھی بڑا مشکل ہو رہا ہے. صاحب تفصیلات سے آگاہ کرے، یہ بارش کے بعد کیا صورتحال ہے اب چترال میں؟ کہاں پر پل جو ہے وہ ڈیمیج ہوئے، کتنے مکانات کو نقصان پہنچا ہے؟ سر سب سے پہلے شکریہ، آپ نے ہمیں اپنا میسج دینے کے لیے آپ نے فون کیا، ان سے گام میں آپ نے ہمیں ٹائم دیا. تو چترال میں سر ایک تو ڈیزاسٹر پرون ایریا ہے نا چترال، جی جی. تو یہ جو حالیہ بارشیں ہوئی ہیں اس میں اپر لوور چترال دونوں میں مختلف جو علاقے وہاں پہ ایک طرف سے آپ قیامت صغرا برپا ہوا ہے. یہاں پہ سر لوور چترال کی اگر ہم بات کریں تو گولین ویلی، یہاں پہ 16 گھر مکمل ڈیمیج ہیں اور اس کے علاوہ جو پارشل ڈیمیج ہیں ان کی تعداد بھی کافی زیادہ ہے. اس کے علاوہ شیشی کوہ کی سائڈ پہ اگر ہم بات کریں لوور چترال میں تو وہاں پہ بھی سیلابی صورتحال ہے، لیکن کیجویلٹیز کی اگر ہم بات کریں اپر لوور چترال میں وہ ایک دکھا کیجویلٹیز بھی ہوئے ہیں. اور اپر چترال میں سر اگر ہم بات کریں تو پولیس سے بات ہوئی ہے لوور چترال میں یا اپر چترال میں پولیس سے حکام سے بات ہوئی کہ کتنے گھر جو ہے نقصان ہوا ہے، تباہ ہوئے ہیں، گر گئے ہیں، یا کہ کہاں کہاں پر راستے جو ہیں وہ بند ہے، لینڈ سلائڈنگ ہوئے، کوئی معلومات ہیں آپ کے پاس؟ اپر چترال اگر ہم بات کریں تو سر ریت سے ایک علاقہ ہے جو آخری علاقہ ہے گاؤں ہے، وہاں پہ 25 کے قریب گھر مکمل ڈیمیج ہوئے ہیں اور کیجویلٹیز وہاں پہ نہیں ہوئے. اور راستہ جو ہے ابھی تک کوکوزی ایک علاقہ ہے اپر اور لوور چترال کو جو ملانے والا واحد پل ہے وہ دریابود ہونے کی وجہ سے اپر لوور چترال کا راستہ بالکل منقطع ہے. اچھا، اس وقت اپر اور لوور چترال کا رابطہ مکمل منقطع ہے. اور کوکوزی کے مقام پہ پیدل لوگ چل کے مطلب روڈ وہ کر رہے ہیں، کراس کر رہے ہیں ندی پیدل، وہاں پہ انہوں نے عرضی ایک پل سا بنایا ہوا، وہ صرف پیدل چلنے کے لیے اور موٹر سائیکل بھی بڑے مشکل سے لوگ وہاں سے گزار رہے ہیں. اچھا، چترال کا دوسرے شہروں سے زمینی رابطہ ابھی بحال ہے؟ چترال کا پشاور اور باقی جو علاقے ہیں وہاں سے بالکل اس کا راستہ بحال ہے. اور یہاں پہ لوور چترال میں بھی باقی جو علاقے ہیں گرم چشمہ اور باقی ہر جگہ کے وہ کھلے ہوئے ہیں، صرف اپر اور لوور چترال کا واحد جو پل ہے کوغوزی کے مقام پہ وہ دریابود ہونے کی وجہ سے گاڑیوں کی آمد رفت نہیں ہے. بہت شکریہ اشتیاق چترالی، مشرق ٹی وی کو وقت دینے کے لیے. جی قدر مرکت ان کو دغه چترال په حوالہ باندې تفصیلات چي دي هغه مقامی صحافی اشتیاق چترالی مونږ ته راکړل. ډیره زیاته مننه کوو. دا وخت مونږ سره د بالاکوټ نه زموږ همکار خورشید زمان د ټلیفون لارې موجود دي. هغه نه تفصیلات اخلو چې دغه کاغان ناران کې کوم سیلګر گیل شو گیر شو، دغه شان لینڈ سلائیڈنګ شو، یو پل چې دی هغه مو بوړلې او سیلابي صورتحال اوس تازه اسه احوال دي. جی خورشید زمان، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. جی بہت شکریہ. جی جی خورشید زمان، تازہ صورتحال کیا ہے؟ کاغان ناران کی راستے کھل گئے ہیں یا ابھی تک بند ہے؟ سیاحوں کی کیا صورتحال ہے؟ جی کل ہونے والی مونسون کی بارشوں کے بعد وادی کاغان میں کافی جو مہنڈی اور منور کا علاقہ ہے وہاں پر کافی تباہی مچ گئی ہے، اور جس کی وجہ سے جو مہنڈی کا مین برج ہے وہ ٹوٹ گیا تھا، اور جس کی وجہ سے ناران اور کاغان میں 14,000 سے زائد سیاح معصور ہو کر رہ گئے تھے، جنہیں ہوٹل ایسوسیشن کی جانب سے مفت کھانے کا اور اس کے کھانے کے ساتھ ساتھ جو 50% ڈسکاؤنٹ پہ کھانا بھی دیا گیا اور مفت رہائش بھی فراہم کی گئی ہے. تاہم آج جو ہے وہ کاغان ویلی کے علاقوں کا وزیر سیاحت مشیر سیاحت خیبر پختونخوا زاہد چند زیب نے یہاں پر دورہ بھی کیا ہے. ان کے ہمراہ ڈائریکٹر جنرل کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی شبیر خان بھی موجود تھے، ڈی سی مانسہرا بھی یہاں پہ موجود تھے، اور این ایچ اے کے حکام بھی یہاں پر موجود تھے. انہوں نے تمام تر امدادی کاموں کا جائزہ لیا اور ٹوٹ چکے اس کو بحال کرنے کے احکامات بھی جاری کیے. این ایچ اے کی بھاری مشینری جو ہے وہ اس وقت بھی لگی ہوئی ہے اور لائٹیں لگا کر کام کیا جا رہا ہے تاکہ جلد جلد جو ہفتہ پل جو ہے وہ ٹوٹنے کی وجہ سے رابطہ منقطع ہو چکا ہے مہنڈری کے مقام سے اس کو بحال کر کے وہاں سے سیاحوں کو نکالا جائے. تاہم جو ڈپٹی کمشنر
مانسیرا ہیں عدنان خان بیٹنی ان سے ہماری بات ہوئی ہے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ 14,000 کے لگ بھگ سیاح کاغان اور ناران میں ٹھہرے ہوئے تھے اور ان میں جو لوگ ایمرجنسی میں جانا چاہ رہے تھے انہیں گلگت بلتستان کے راستے سے ہم نے گھروں کو روانہ کر دیا شہرائے کرکرم کے ذریعے. جو لوگ کاغان ویلی کی طرف سے آنا چاہتے ہیں انہیں اب کچھ دو دن تک مزید انتظار کرنا ہوگا تاکہ عارضی طور پر ٹریفک بحال ہونے کے بعد ان سیاحوں کا انحلال یہاں سے شروع ہو جائے گا اور وہاں پر سیاحوں کو کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جانب سے بھی تمام تر سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں, انتظامی کی جانب سے بھی بہترین سہولیات دی جا رہی ہیں اور انہیں یہ بھی کہا گیا ہے کے ڈی اے کی جانب سے کہ اگر کوئی بھی انہیں ان کے پاس اگر کوئی پیسوں کی کمی ہے یا کوئی اس طرح کا معاملہ ہے تو وہ کے ڈی اے کے مختلف مقامات پر ناران, پارس اور کاغان میں انہوں نے اپنے کیمپ قائم کیے ہوئے ہیں تاکہ ان سے رابطہ کر کے ان کی ممکن ہر قسم کی ان کے ساتھ تعاون کیا جائے گا. جی خوشی زمان, آپ کی کئی سیاحوں سے بات ہوئی ہے؟ کیونکہ یہ تو بہت آئیڈیل سچویشن آپ بتا رہے ہیں کہ چلو راستہ بند ہوا ہے تو حکومت جو ہے وہ مفت کھانا بھی دے رہی ہے اور ہوٹلوں میں مفت رہائش بھی دے رہی ہے, تو سیاحوں کو آنا کی ضرورت ہی کیا ہے پھر اسلام آباد جانے کی یا پشاور آنے کی؟ ادھر ہی کاغان میں باوجود بھی بیمار ہیں جن لوگوں نے جن کی چھٹیاں ختم ہو رہی ہیں, ملازم ہیں یا جنہوں نے ایمرجنسی میں گھروں کو جانا ہوتا ہے تو ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جلد از جلد وہ وہاں سے نکلیں. آج ہم نے دیکھے کہ مہانڈری میں جہاں پہ پل ٹوٹا ہوا تھا وہاں پہ سیاحوں کا بہت بڑا جو ہے وہ رش لگا ہوا تھا جن کو ایک عارضی ڈولی کے ذریعے پل کراس کر کے, یعنی کہ جو ڈولی کے ذریعے جو نالا ہے وہ عبور کر کے انہیں مہانڈری لے جائے جرید لایا گیا جہاں سے پھر تحصیل ایڈمنسٹریشن نے ان کو مفت گاڑیاں فراہم کی ہیں تاکہ مانسیرا اور بالا کوٹ تک ان کو چھوڑ کے آئیں, ان سیاحوں سے کچھ پیسے نہیں لیے گئے. تو اس کے باوجود بھی بڑی تعداد میں سیاح جو ہیں وہ اب تک کوئی 3,000-4,000 سیاح وہاں سے نکل چکے ہیں, کچھ اسی راستے سے نکل چکے ہیں شہرائے کاغان سے اور کچھ گلگت اور شہرائے کرکرم کے ذریعے وہاں سے نکل چکے ہیں. بہت شکریہ خورشید زمان تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. جی قدر من کو دا غطا سوار کاغان ناران کی چیدے تیز باران لوجی سے رابی سیلابی صورتحال لوجی سوار لزر پورے سلگری چیدے آگاہ گیر شوی خود آگاہ حکومتی آو انتظامی لخوا آگو دا پارا پورا پورا انتظامات شوی دی کیمپونو لگو دی شوی دی غشان کسوک پا امرجنسی کی کم سیلگر واپس لل غختل نو آگاہ دا گلگت بلتستان پا لاربان چیدے آگاہ رسکی وکلی شوی دی دا آگاہ زن راویستلی شوی دی او کم چی حل تا موجود دی نو آگو تا پورا پورا سہولیات چیدے آگاہ ورکولی شی دا تازہ احوال چیدے مونگ تا بالاکوٹ نا خورشید زمان راکو قدرمن کو دن کو امدغو زمون نانے پروگرام دبل پروگرام پورے خبر کور باد نان خان تور کی اجازت چرتا مو سے خاد آباد او بریالی سے قدرمن او تاسو نوی تازہ خبرونو اپڈیٹس تا پارا زمگا ویب سائٹ مشرق tv.pk ہم وزٹ کولیشن.